مسجد الرشید میں حضرت مفتی عبد الرحمن صاحب کی آمد، اور حضرت مفتی عبد الرحمن صاحب نے نماز ادا کی، پھر نماز کے بعد کچھ دیر بیان کیا، پھر اس کے بعد حضرت نے دعا فرمائی، اور دعا کے بعد قرآن پاک سنانے والے اور سننے والے کو حضرت مفتی عبد الرحمن صاحب کے ہاتھوں سے انعام سے نوازا گیا۔ یہی دعا ہے، یہی ہے چاہت، ہمارے قائد رہو سلامت۔ بلند رتبہ عقاب، آنکھیں کشادہ، سینہ